बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं रिसीन हैदर मज़हर हूँ और आप मेरा ये व्लॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, शायद हम उस मुल्क के शहरी हैं जहाँ पर तनकीद करना गलत समझा जाता है और इस वजह से तनकीद करने वालों के मुंह बंद करवा दिए जाते हैं। पाकिस्तान पिछले 5-6 दिन से एक हालत जंग ही कह सकते हैं कि ना आपके साथ अफ़गानिस्तान बैठने को तैयार है, भारत के साथ आपके मामलात अब बहुत ज़्यादा ख़राब हो गए हैं, यहाँ तक कि आप जंग पर उतरे हुए हैं। ईरान भारत का साथ देने को तैयार है। आप एक डेड लॉक कंट्री बनकर रह गए हैं। सिर्फ एक चीन का रास्ता है और बाकी तमाम की तमाम सरहदें आपकी गैर महफूज हो चुकी हैं। इस पूरी की पूरी सूरत हाल में डिजिटल मीडिया के जितने भी व्लॉगर्स हैं उनको उठा कर देख लें, कोई एक शख्स ये नहीं कहेगा कि हुकूमत को ये इकदाम करना चाहिए। मेन स्ट्रीम मीडिया पर कोई ये बात नहीं करेगा और कोई भी शख्स इस तरह का कोई मशवरा तक नहीं देगा कि इस वक्त मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट को और जो हुकूमत है उसको क्या करना चाहिए। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि चंद एक ऐसी चीज़ें थीं जिन पर हम भारत से हार चुके हैं। मैंने 9-10 पॉइंट निकाले हैं, एक एक करके वो आपके सामने रखना है। लेकिन इन तमाम तफसीलात से पहले दरख्वास्त भी करनी है कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा ताकि मेरे आने वाली तमाम तर वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें और आपको और मेरा जो ये तस्वीर और आवाज़ की दुनिया का साथ है ये बरकरार रह सके। नाज़रीन, जब भी कोई मुल्क जो है वो हालत जंग में होता है तो वो सबसे पहले क्या चीज़ें करता है? वो सफारतकारी मजबूत करता है, वो मुल्कों को अपने साथ मिलाता है। लेकिन शायद हमारे हुक्मरानों को जो है वो इस वक्त तक ये समझ नहीं आ रही। हुकूमत पाकिस्तान ने भारत को जवाब देना था और उस जवाब देने में इतनी एक देर कर दी कि मैं समझता हूँ कि अब चीज़ें बहुत ज़्यादा हद तक हाथ से निकल चुकी हैं। हमने देखा कि जब पुलवामा के अंदर वो अटैक हुआ, चाहे आप कह लें कि वो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था, लेकिन वो अटैक हुआ तो भारत ने अपनी मीटिंग बुलाई। उस मीटिंग में चंद फैसले करने के बाद भारत के वज़ीर आज़म ने सबसे पहला काम क्या किया कि वो अपनी आवाम में किया। उसने एक अवामी इज्तिमा से खिताब किया नरेंद्र मोदी ने और बड़ी जोशीली तकरीर की। आवाम को उसने चार्ज कर दिया, उसने एक माइंड बना दिया कि अगर हम जंग में जाएंगे तो हम अपने वतन अजीज़ के लिए जाएंगे, यानी भारत के लिए जाएंगे। लेकिन मेरा ये सवाल है कि क्या आया वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने किसी अवामी इज्तिमा से जाकर खिताब किया और ये बताने की कोशिश की कि हम अब आगे क्या करेंगे और क्या आवाम को साथ मिलाने की कोशिश की? नहीं। तो मैं समझता हूँ कि बहुत देर कर दी। आप जैसे भी वज़ीर आज़म हैं, चाहे आप फॉर्म 47 की जो एक लास्टिक की शलवार है वो पहन कर वज़ीर आज़म बने हैं, लेकिन आपको अवामी इज्तिमा कर बताना चाहिए था भारत को भी कि आवाम मेरे साथ खड़ी है। लेकिन आप इस चीज़ से जो है वो कासिर है। फिर इस वक्त बहुत से मुल्कों के सफ़ीर पाकिस्तान में मौजूद हैं। पाकिस्तान को और हुकूमत पाकिस्तान को क्या ये नहीं करना चाहिए था कि उन तमाम सफ़ीरों की एक डिप्लोमेटिक कॉन्फ्रेंस बुलाए और उस कॉन्फ्रेंस के अंदर तमाम की तमाम चीज़ें जो है वो उन सफ़ीरों के सामने रखे कि देखें जी, भारत इन तमाम चीज़ों में झूठ बोल रहा है और सिर्फ भारत जो है वो अपनी इंतहा पसंदी दिखा रहा है। लेकिन हमारी हुकूमत पाकिस्तान ने ऐसा भी कोई इक़दाम नहीं किया कि आप सफ़ीरों की एक मीटिंग बुला ले, बिल्कुल नहीं किया गया। फिर तीसरे नंबर पे मुझे जो ये लगता है वो ये था कि जब ये मामला हुआ और भारत ने आपके सारे कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर दिए, आपके वीज़े कैंसिल किए लोगों के, उसके साथ साथ भारत ने जो है वो सिंतास मुआहिदा मुअत्तल किया, बॉर्डर बंद किए, तो आपको फौरी तौर पर OIC में जाना चाहिए था या आपको UN सिक्योरिटी काउंसिल जो है वहाँ पे जाना चाहिए था और जाके वहाँ पे अपने जितने भी आपके खदशात हैं वो रखने चाहिए थे और उनसे रिक्वेस्ट करनी चाहिए थी कि आप एक इजलास बुलाएं। लेकिन भारत शायद इतना मजबूत है या आप उसके खिलाफ खड़ा नहीं होना चाह रहे। आप नहीं गए अभी तक। अगर गए तो उसका कोई फिजिकल एविडेंस देना कि हम ये देखें जी OIC में चले गए, ये हम सिक्योरिटी काउंसिल UN सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर गए। आप नहीं गए। क्यों नहीं गए? इसका जवाब अब आप दे सकते हैं, ना मैं दे सकता हूँ, ना अवाम पाकिस्तान जो है वो दे सकते हैं। फिर मैंने क्योंकि मैं एक अदना सा तालिब इल्म होने की हैसियत से चीज़ों को स्टडी करता हूँ, जो मुल्क इस वक्त हालत जंग में है या जिनके इस तरह के मामलात हैं, फ़र्ज़ किया यूक्रेन ले लें या बाकी जितने भी ममालिक हैं, तो उनके वज़राए ख़ारजा फ़ौरी तौर पर मुल्क छोड़ते हैं, बाहर के ममालिक में जाते हैं, जो मजबूत ममालिक हैं उनके पास जाते हैं, उनके वहाँ पर जाकर वज़राए ख़ारजा से, वज़ीर आज़मों से मुलाकातें करते हैं और लॉबिंग करते हैं। आपकी लॉबिंग कहाँ गई? क्या आपने लॉबिंग की?
آپ اس میں بھی ناکام ہوئے تو بھارت دشمن ہوا یا آپ ہمارے دشمن ہوئے؟ ذرا آپ ہمیں اس چیز کے اوپر تھوڑا سا گائیڈ کر دیں۔ پھر مجھے یہ لگتا ہے کہ اس حالت کے اندر سب سے پہلی ذمہ داری یہ بنتی تھی کہ پاکستان کی جو حکومت ہے، جو حکومتی جماعت ہے، وہ ایک آل پارٹیز کانفرنس بلاتی، اس میں تمام لیڈرشپ کو بٹھاتی، عمران خان کو بھی بٹھاتی، اور پھر وہاں پر بات ہوتی اور پوری دنیا کو پیغام جاتا کہ ہم اپنے ملک کے لیے متحد ہیں۔ لیکن آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ پاکستان میں ایک مقبول ترین لیڈر کی بہنوں کو اس سے نہیں ملنے دے رہے، اس کے وکلا کو اس تک جو ہے وہ ایکسیس نہیں دے رہے، آپ اس جماعت کو آج بھی کریش کرنے کو تیار ہیں۔ بارڈر پر جنگ خراب ہے، آپ صنم جاوید خان کو اٹھانے اور اس کے شوہر عتیق کو اٹھا رہے ہیں، آپ آج بھی لوگوں کی چادر چار دیواری کا تقدس پامال کر رہے ہیں۔ تو کیوں ایک ایسا لیڈر آپ نے آئی ایس پی آر کے پیجز کے اوپر ملی نغمے چلوا کے دیکھ لیا، آپ نے سب کچھ کر کے دیکھ لیا، اس کی اتنی ریچ نہیں گئی۔ عمران خان نے ایک ٹویٹ کیا ہے اس میٹر کے اوپر، اور میں کل رات تک کی ریچ دیکھ رہا تھا کہ 3 ملین سے زیادہ کی اس ٹویٹ کی ریچ تھی۔ ایک ایسی با اثر آواز، ایک ایسی مؤثر آواز جس کی پوری دنیا میں سنی جاتی ہے، آپ اس کو سسٹم میں سے آؤٹ کرنے کی خواہش رکھتے ہیں، اور بارڈر کے اوپر آپ کی جو ہے وہ جنگ لگی ہوئی ہے۔ پھر دوسری طرف دیکھیں جی تو جو سندھ طاس معاہدہ کینسل ہوا تھا بھارت کی جانب سے، وہ کینسل کیا ہوا جو معاہدہ تھا وہ کس کے کہنے پر ہوا تھا؟ وہ ورلڈ بینک کے کہنے پر ہوا تھا۔ تو کیا آیا جب بھارت نے وہ معاہدہ کینسل کیا تو آپ ورلڈ بینک کے پاس گئے کہ جی دیکھیں آپ ثالثی تھے اس کے اندر اور یہ معاہدہ ہوا تھا، بھارت نے جو ہے وہ یہ معاہدہ کینسل کر دیا ہے؟ آپ ہرگز نہیں گئے۔ کیوں نہیں گئے یہ اب آپ بتا سکتے ہیں۔ پھر مجھے جو یہ لگا وہ یہ تھی کہ آپ عوامی رائے بنانے میں اور عوام کا مورال بلند کرنے میں بھی ناکام ہو گئے، کیونکہ آپ ساری سیاسی قیادت کو ساتھ لے کر بیٹھنے کو تیار نہیں ہیں۔ یہ وقت تھا کہ آپ کی سیاسی قیادت کے پاس، ہمارے ملک کی سیاسی قیادت کے پاس ایک اسٹریٹجی ہوتی، اس اسٹریٹجی وہ جو ایک اسٹریٹجی ہے اس کے ذریعے آپ عوام کا مورال بلند کرتے، یہ نعروں اور نغموں سے نہیں بلکہ گراؤنڈ پر جا کر آپ کام کرتے۔ آپ نے ابھی تک اس لمحے تک جو ہے وہ یہ کام بھی نہیں کیا۔ پھر میں یہ دیکھ رہا تھا کہ مختلف چینلز کے اوپر اس طرح کی باتیں ہو رہی تھی کہ جنگی طیارے اڑ رہے ہیں۔ آپ تمام یوٹیوبرز کے تھمبنیلز اٹھا کے دیکھ لیں، جنگی طیارے اڑ گئے، بھارت کی مورچے تباہ کر دیے، یہ کر دیا، وہ کر دیا۔ ڈی جی صاحب بھی یہ پریس کانفرنس کر رہے تھے۔ یہ پریس کانفرنس کیا ڈی جی صاحب کو کرنی چاہیے تھی بھارت کے خلاف، یا سیاسی لیڈرشپ کو آ کے بیٹھ کے کرنی چاہیے تھی؟ آپ کی سیاسی لیڈرشپ تو کہیں نظر نہیں آ رہی اس پورے کے پورے معاملے میں۔ آپ کے شریف خاندان نے ابھی تک ایک بھارت کے خلاف بیان نہیں دیا۔ کیوں؟ یہ ایک سوالیہ نشان ہے، اور یہ قوم آپ سے سوال پوچھ رہی ہے سارے کے سارے۔ اور آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ پوری کی پوری دنیا جو ہے وہ وزیر دفاع کو جانتی ہے۔ کوئی ڈی جی آئی ایس پی آر کو کون جانتا ہے؟ کتنے ملکوں کے، میں برطانیہ میں کھڑا ہوں، مجھے نہیں پتا ان کے ڈی جی آئی ایس پی آر کا کیا نام ہوگا۔ ابھی چند لمحے پہلے مجھے ایک بھارتی دوست ملا، میں نے اس سے ایک مذاق میں سوال کیا، ہم ایک دوسرے کو جگتیں کروا رہے تھے اس جنگ کے معاملے کے اوپر۔ میں نے اس سے سوال کیا کہ تمہارے آرمی چیف کا نام کیا ہے؟ اس کو نہیں پتا تھا، اس کو ابھی 2 سال ہوئے ہیں اس ملک میں آئے ہوئے، پہلے وہ بھارت میں ہی رہتا تھا، وزیر اعظم کا پتہ ہے۔ تو پوری دنیا اس طرح سے چلتی ہے، پوری دنیا وزیر دفاع کو کوریج دیتی ہے، وزیر اعظم کو کوریج دیتی ہے، نہ کہ ڈی جی آئی ایس پی آر کو۔ تو آپ اس چیز میں بھی لیک کر رہے ہیں۔ یہ تنقید برائے اصلاح ہے، تنقید برائے تنقید نہیں ہے، یا نہ تنقید برائے نفرت نہیں ہے، یہ تنقید برائے اصلاح ہے کہ اپنی اصلاح کر لیں، خدا را ابھی بھی وقت ہے۔ پھر آپ یہ دیکھیں کہ خواجہ آصف وہ فاکس نیوز پہ انہیں چلیں بلا لیا کسی نے، لیکن وہ آج تک وہ پارلیمنٹ کی جگتوں اور سیال کوٹ کے تھڑوں پہ بیٹھ کے کرنے والی جگتوں سے باہر نہیں آئے۔ وہاں پہ بیٹھ کے آپ جگت بازی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ایک وزیر دفاع کا یہ کام ہے، اور پھر آپ ایک ایسا بونڈا بیان دے رہے ہیں جس کے اوپر بھارت بیانیہ بنا کے پوری دنیا کے سامنے پیش کر رہا ہے کہ یہ ان کا وزیر دفاع بیان دے رہا ہے۔ تو ان تمام چیزوں کے اندر آپ نے لیک کیا ہے، آپ نے لوپ ہول چھوڑے ہیں۔ تو میں اسی لیے یہ بات کرنے پہ مجبور ہوں کہ دراصل ہمارا دشمن بھارت ہے، یا ہماری سیاسی اور عسکری قیادت ہے جو یہ تمام چیزیں کرنے میں آج تک ناکام ہے۔ باقی فائنینشیل دوڑ لے لیں، باقی چیزیں لے لیں، ان میں تو بڑا فرق ہے، اور ہم شاید چاہ کر بھی بھارت کو نہیں پہنچ سکتے کیونکہ وہ اب ہم سے بہت آگے نکل چکا ہے۔ لیکن ان تمام چیزوں کے اوپر کام کرنا بہت ضروری تھا۔ اس ولاگ سے اجازت دیجیے گا،
اگلے ولاگ میں دوبارہ ملاقات ہوتی ہے. اپنا خیال رکھیے, اپنے کے لوگوں کا خیال رکھیے, وطن عزیز پاکستان کا خیال رکھیے. اس وطن عزیز پاکستان کو اور آپ تمام لوگوں کا اللہ حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.